جب سنا نعت جب سناتا ہوں نعت جب سناتا ہوں نعت جب سناتا ہوں عشق کے خزانے سے نعت جب سناتا ہوں نعت جب محبت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ رحمت برستی ہے رحمت برستی ہے مجھ پہ اس بہانے سے رحمت برستی سبحان اللہ سبحان اللہ اور اس نے مطلب دیکھیں میں نے کچھ نہیں مانگا بالکل دعا کے ساتھ سمجھتا ہے اور حقیقت پہ کسی کام دے رہا ہوں چونکہ نعت پڑھنے کا کام کرتا ہوں میں کوئی سیاست نہیں کرتا جھوٹ بولوں گا سچ بات بول رہا ہوں آپ کے سامنے اور میں مت پاکستانی میں پیش کر رہا ہوں اور گواہ ہے ہمارے قبلہ حضرت علامہ مولانا اختر رضا صاحب پیشور مطلب میں یہ ہمارے ساتھ دیکھیں ہماری جو لوگوں کے ذریعہ قدر ہوتی ہے اور یہ قدر لوگوں کے ذریعہ نہیں ہوتی بلکہ لوگوں کے دلوں میں اللہ پاک ڈال دیتا ہے قدر نبی کی محبت کے دل میں میں نے کچھ نہیں مانگا ہے کبھی زمانے سے میں نے کچھ نہیں مانگا میں نے کچھ نہیں اور ایک پیغام اس شیر کے لیے کر دے رہا ہوں سماعت کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم مقرر کہنے کے لیے حکم دیا گیا ہمارے قبلہ اختر صاحب کی طرف سے حاضر کر رہا ہوں کہ میں نے کچھ نہیں مانگا ہے کبھی زمانے سے میں نے کچھ نہیں میں نے کچھ نہیں مانگا میں نے کچھ نہیں مانگا ہے کبھی زمانے سے بھر گئی میری جھولی بھر گئی میری جھولی آپ کے گھر ہر طرف اندھیرا تھا کیا کہتے ظلمتوں کا ڈیرا تھا ہر طرف اندھیرا تھا ہر طرف اندھیرا تھا
میں مصرع پڑھ رہا ہوں, آپ اگر نہیں ہوتے مہربان نہیں ہوتا کیا, مہربان نہیں ہوتا کیا کہنے والا. ہر کوئی غریبوں پر مہربانی ہوتا, کیجئے مدد کیجئے مدد مدد کی, جتنے بے سہارے ہیں کیجئے مدد, مفتی عظیم الدین صاحب, مدد ان کی جتنے بے سہارے ہیں, کیجئے مدد ان کی, کیجئے مدد ان کی, کیجئے مدد ان کی, جتنے بے سہارے شیر حاضر کر رہا ہوں, اور مفتی عظیم الدین صاحب بھی یہاں پہ شرکت کرتے ہیں, ان کی دعا لیتے ہوئے آپ یہاں پر آؤ. کہ دل اگر نہیں جھکتا تو فضول سجدہ ہے, آپ تک اگر بات پہنچ رہی ہے تو میرا سمرتھن کیجیے ایک بار کہیے سبحان اللہ. دل اگر نہیں جھکتا شاعر اسلام ممتاز نیر صاحب, نعرہ تکبیر سرزمین بجوا بھیٹا, بندگی نہیں ہوتی صرف سر جھکانے سے, رحمت پرستی ہے مطلب شعر بناؤ سماعت کریں ارشاد ہوتا اپنی ناچانی کا جو دور گزرا ہے, جو لمحات گزرے ہیں میں نے اسی کو شعر میں بند کرنے کی کوشش کی ہے. یہ کہنا سمجھ رہے ہیں کہ شاعری سے نیر کی, اور وہ 42 سال کا عرصہ بھی آپ کو زور رکھے, شاعری سے نیر کی بزم نعت میں شاعری سے نہیں یار کی
شاعر